بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ کوئی سفر کر رہے ہوتے ہیں، مثلا گاڑی پر کہیں جا رہے ہیں تو رستے میں شدید آندھی آ جاتی ہے جس میں ڈسٹ ہوتی ہے، مٹی کٹا ہوتا ہے اور پھر کچھ بھی نظر نہیں آتا، کچھ پتہ نہیں چلتا کہ اوپر کون سی چیز آ کے گر جائے اور گاڑی کو نقصان پہنچ جائے۔ اسی طرح بعض اوقات نا ایک دم شدید بارش آ جاتی ہے یا شدید سیلاب آ جاتا ہے، بندہ کسی نہ کسی مصیبت میں پھنس جاتا ہے۔ اور سردیوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک دم وہ سموگ آ جاتی ہے اور کچھ بھی نظر نہیں آتا، اور بندے کی جو ویژن ہوتا ہے یعنی اس کی جو سائٹ ہوتی ہے وہ بہت کم ہو جاتی ہے، یعنی گاڑی چلانا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ سم ٹائم اسی طرح ہم ایئر ٹریول کر رہے ہوتے ہیں تو رستے میں ایئر پاکٹس آ جاتی ہیں اور جہاز ایک دم نیچے ہو جاتا ہے، کبھی اوپر ہو جاتا ہے اور گڑ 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 کی آوازیں آ جاتی ہیں اور انسان خوف زدہ ہو جاتا ہے۔ بالکل اسی طرح ایسے ہوتا ہے کہ انسان کی زندگی میں جو جذبات ہیں ان میں بھی کبھی کبھی طوفان آ جاتا ہے اور کبھی وہ سموک کا شکار ہو جاتے ہیں، کبھی ایموشنل ڈسٹ آ جاتی ہے، ایموشنل سٹروم آ جاتا ہے یا ایموشنل ٹربولنس آ جاتی ہے کہ بندے کے بہت سارے جو جذبات ہیں جس میں سیڈنس ہے، جس میں انگزائٹی ہے، ڈپریشن ہے، یعنی فرسٹریشن ہے یا خوف ہے، یا اس قسم کی چیزیں انسان کے ذہن میں چھا جاتی ہیں اور اس کے نتیجے میں انسان کی جسمانی صحت بھی خراب ہو جاتی ہے اور ذہنی صحت بھی خراب ہو جاتی ہے۔ بندے کو کچھ سمجھ نہیں آتی کہ وہ کیا کرے، کسی کا سر پھاڑ دے یا اپنا سر پھاڑ لے۔ اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن آج کل ایک کامن وجہ جو دیکھنے میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ عام طور پر جو دادی یا نانی ہوتی ہے، یہ بچپن میں جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو یہ اپنے بچوں کے سامنے کچھ اس قسم کی بات کر دیتی ہیں کہ اس بچے کا شادی اس بچی سے کر دینا، اس کی اس سے کر دینا، یہ کر دینا، وہ کر دینا، کچھ اس قسم کی وہ بات کر دیتی ہیں۔ یا کچھ بہن بھائی خود بھی آپس میں کچھ چھوٹی موٹی اس قسم کی بات کر لیتے ہیں کہ ہمارے بچی بڑی ہوگی تو ہم اس طرح شادی ان کی کر لیں گے۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ جب بچے بچی جوان ہوتے ہیں، بڑے ہوتے ہیں، تو ان کی اپنی اپنی پریفرنسز ہوتی ہیں، ان کا اپنا پڑھنے کا، سوچنے کا، سمجھنے کا انداز ہوتا ہے۔ بعض کا بچی بہت زیادہ پڑھ جاتی ہے اور بچہ بالکل ہی نکمہ ہوتا ہے، یا بچہ بہت زیادہ پڑھ گیا، بچی بالکل نکمی ہے، تو پھر وہ آپس میں شادی نہیں کر پاتے ہیں۔ تو وہ بچے اگر والدین کو انڈیکیشن دیں کہ ہم اب اس میں یہ جو آپ نے پرپوزل ذہن میں بنائی ہوئی ہے وہ اس کے مطابق ہم شادی نہیں کر سکتے، تو والدین کے ذہن میں نا ایک دم اس قسم کی فرسٹریشن جنم لے جاتی ہے کہ یہ کیا ہو گیا، یہ کیا کر رہا ہے۔ اور اگر والدین مان جائیں تو چلیں اچھی بات ہے، معاملات سیٹل ہو جاتے ہیں، لیکن اکثر اوقات ہوتا ہے کہ والدین مانتے نہیں ہیں۔ اس کے نتیجے میں یہاں بچی گھر سے بھاگ جاتی ہے یا بچہ گھر سے بھاگ جاتا ہے اور وہ باہر جا کے کورٹ میرج کر لیتے ہیں۔ تو اس کے نتیجے میں کورٹ میرج جب ہو جاتی ہے، جب بچی بھاگ جاتی ہے یا بچہ بغاوت کر کے باہر چلا گیا، اس نے خود ہی کہیں شادی کرا لی ہے، تو اس کے نتیجے میں والدین سخت قسم کی جو ہے نا ایموشنل ڈسٹربنس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ کبھی انہیں غصہ آتا ہے، کبھی انہیں رونا آتا ہے، کبھی وہ ریزنٹمنٹ کا شکار ہو جاتے ہیں، کبھی اینگر کا شکار ہو جاتے ہیں، کبھی انگزائٹی، کبھی ڈپریشن۔ اس کے نتیجے میں انہیں مختلف قسم کی جسمانی اور ذہنی بیماریاں لگ جاتی ہیں۔ اور اس میں تو میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ ایک صاحب کے بچے نے اس طرح شادی کر لی تو وہ اتنا پریشان ہوئے کہ 2-3 ماہ میں ان کا انتقال ہی ہو گیا، حالانکہ عمر ان کی تقریباً 55 تھی۔ تو اس طرح کر کے نا بہت سارے جو اس قسم کے مسائل ہیں وہ جنم لے لیتے ہیں۔ ابھی ایک مسجد کے ساتھی بتا رہے تھے کہ ان کا بچہ جو ہے وہ یونیورسٹی میں پڑھ رہا ہے، تو وہ ایک دن اپنی کلاس کی بچی کو گھر لے آئے اور اس نے ماں سے تعارف کرایا، یہ میری گرل فرینڈ ہے اور میری کلاس فیلو ہے۔ اب وہ بچی تھی، اس نے ویسٹرن قسم کا ڈریس پہنا ہوا تھا، جین اور اسکرٹ وغیرہ، جبکہ جو اس کی ماں تھی وہ دیہاتی پس منظر تھی، تو اس نے تو بہت برا محسوس کیا کہ یہ گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ تو اب بچے نے انڈیکیشن دیا ماں باپ کو کہ جی میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں، جبکہ ماں باپ اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں۔ اب ہو سکتا ہے کہ بچی باہر ہی کہیں شادی کر لیں اور پھر ماں باپ جو ہیں وہ اس قسم کے ایموشنل ڈسٹربنس کا شکار ہو کر فرسٹریشن کا شکار ہو جائیں اور اپنی زندگی کو بھی عذاب بنا لیں اور بچی کی زندگی کو بھی عذاب بنا لیں۔ اور اسی طرح یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جو بچیاں گھر سے بھاگ کر شادی کر لیتی ہیں اپنی پسند کی، جو کہ والدین سے بغاوت کر لیتی ہیں، ان کو بھی والدین چھوڑتے نہیں ہیں، پھر ان کو فالو اپ کرتے ہیں۔ پھر آپ نے سوشل میڈیا پر اس قسم کی کئی سٹوریاں دیکھی ہوں گی کہ والدین نے پھر ڈیورس کرا لی اور پھر وہ کہتے ہیں جی ہمیں رشتہ داروں کو کیا منہ دکھائیں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے۔ وہ اس کے بعد پھر زندگی ان کی سکون میں کوئی نہیں آتی ہے، وہ بچی کی زندگی بھی خراب ہو جاتی ہے اور ان کی اپنی بھی لائف جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہے۔
اس لیے ہمیں اس معاملے میں بڑی دانشمندی سے ہوش لے کر یعنی عقل سے کام لینا چاہیے اور گراؤنڈ ریالٹیز کے مطابق عمل کرنا چاہیے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم بچے بچی اگر اس قسم کا کوئی انڈیکیشن دے رہے ہیں تو اس کو پریسکرائب طریقے کے مطابق اس کو پورا کریں اور ان کی جو خواہش ہے اس کو پورا کر دیں اور ان کو اپنی زندگی گزارنے دیں۔ ہم نے ان کی زندگی نہیں گزارنی، انہوں نے اپنی زندگی خود ہی گزارنی ہے۔ تو اس لیے بچوں کو آزادی دیں اور اس سینس میں کہ اپنی زندگی کو بھی پرسکون رکھیں اور ان کی زندگی کو بھی پرسکون رکھیں۔ جب آپ دوسروں کو ان نیسیسریلی کنٹرول کرتے ہیں تو آپ کی اپنی زندگی بھی جہنم بن جاتی ہے اور دوسروں کی زندگی بھی جہنم بن جاتی ہے۔ تو اس سلسلے میں کافی جو ہے نا وہ ہمیں پیرنٹس کو سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے اور ہوش سے، دانشمندی سے، گراؤنڈ ریالٹیز کے مطابق ایکٹ کرنا چاہیے تاکہ ایک پرسکون اور مزیدار زندگی گزار سکیں۔